अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये ज़माना 630 ईस्वी है और राजा साहसी दोम के 6 नाकाबिल तस्खीर कलाओं में एक कला सरवाही भी है, जो हमारा आज का मौजू है, हमारा आज का प्रोग्राम है। शुमाली सिंध के मशहूर लोक रोमानवी दास्तान किरदार मुहांदरा, ये वो करैक्टर है मुहांदरा का जो मूमल के इश्क में गिरफ्तार हुआ और मूमल का आशिक मशहूर हुआ। यह करैक्टर मुहांदरा सरवाही का हाकिम भी था और मुख्तलिफ रिवायात के पेश नज़र मुहांदरा को पतन के हाकिम सुमरा का हम असर भी बयान किया गया है। ये वो रिवायात हैं जिनमें कमी बेशी के हवाले से या सिरे से ना होने पर कोई हतमी राय नहीं दी जा सकती है। हम बात करते हैं सैयद नूर अली ज़ामिन की, जिनकी तारीख पर गहरी नज़र है। उन्होंने कुछ जटका कहानियों का हवाला भी दिया है और दरअसल ये जटका कहानियों को ऋग्वेद की शरह के तौर पर कलमबंद किया गया है। इन तमाम हवाला जात को सामने रखा जाए तो हमें मालूम होगा और हम ये जानेंगे कि शोरकोट से सादिकाबाद, शोरकोट और सादिकाबाद के बीच की जो लाइन पट्टी है, ये संजरपुर के किले सरवाही तक, इन तमाम तर पट्टी तक सेवी कौम, सेवी बादशाहों की हुकूमत रही होगी, ऐसा हुआ होगा, ऐसी राय कायम की जा सकती है। हम बात करते हैं अर्थपुरा और जट अरोड़ की। अर्थपुरा और जट अरोड़ दारुल खिलाफा सेवी कौम के कदीम दारुल खिलाफा के नाम से मशहूर हुए, काबिल ज़िक्र हुए और इस हवाले से सेवापुर मकाम शोरकोट के करीब एक तारीख़ी अहमियत की जगह, एक अहम तारीख़ी मकाम के तौर पर पहचाना जाता है। सेवी कौम का जिक्र यूनानी तारीख़ में, यूनान की तारीख़ी किताबों में सिकंदर आज़म के ज़माने तक जा पहुँचता है और ये सेवी कौम आर्य नस्ल से नहीं बल्कि दरावड़ा कौम से थे, दरावड़ा कौम से इनका ताल्लुक था। राजा शिवराज के दौर को सामने रखे तो इनमें 4 बुज़ुर्ग हैं, वो 4 बुज़ुर्ग सामने आएंगे जिन्होंने अरब से सिंध का सफ़र किया और संजरपुर में मौजूद इस किला सरवाही को राजा शिवराज से फतह कर लिया। मगर इन 4 बुज़ुर्गों में से शेख अजीज़ खतीब के सिवा बाकी तमाम जो 3 बुज़ुर्ग थे वो शहीद कर दिए गए थे। शेख अजीज़ खतीब और शेख ताजुद्दीन के मज़ारात इस कला के खंडरात पर मौजूद हैं। सुल्तान महमूद बरकती का मज़ार एक अरसे तक मौजूद रहा, मगर फिर आहिस्ता आहिस्ता इनका मज़ार मंदिर से गायब होना शुरू हो गया। हाजी मोहम्मद इराकी का मज़ार इस सरवाही खंडर के जनूब मशरिक में नीचे मौजूद है। इनके बारे में मशहूर है कि आप शेख अब्दुल कादिर जिलानी के रिश्ते के भाई और एक बेहतरीन शायर थे। तो आपकी जो शायरी थी उस पर हम आगे चलकर बात करें। अगर हम मोहम्मद बिन कासिम की फतवाहत की बात करें तो सरवाही इलाके को उसकी गुज़रगाह का रास्ता नहीं बताया गया, लेकिन दीगर बारा मफ्तूहा इलाकों की तरह सरवाही पर भी यकीनन मोहम्मद बिन कासिम ने फतह का झंडा बुलंद किया होगा। वक्त गुजरते समय जब सिंध में अरबों का इक़्तिदार कमज़ोर होना शुरू हो गया तो राजपूत कबाइल ने जिन मुख्तलिफ इलाका जात को आपस में बांटा, उन कदीम शहरों में सरवाही, मथेला, शिकारपुर, उच शरीफ, पतनपुरा, भुट्टा वाहन और हुरार, जिसे आप आज का ताजगढ़ कहेंगे, वो शहर इलाके थे जिन्हें राजपूत कबाइल ने आपस में बांट लिया था। 6ठी सदी हिजरी और राजपूतों की इस तकसीम या बंदर बांट को सामने रखते हुए सरवाही किला राज सेवराज के हिस्से में आ चुका था। अब हम बात करते हैं संजरपुर में मौजूद किला सरवाही की जोग्राफियाई अहमियत की। तो सरवाही गालिबन वो मकाम हो सकता है जहाँ पर सतलुज और दरियाई सिंध आपस में मिल जाते हों, और ऐसी राय कायम की जा सकती है। और एक रिवायत के मुताबिक भी सिकंदर आज़म ने हो सकता है यहाँ पर पुख्ता गोदियों की तामीर करवाई और कश्तियों के बेड़ों की मरम्मत का भी काम करवाया। नाज़रीन, किला सरवाही की तारीख़ के ताने बाने तकरीबन 1500 साल, 1500 साल तक जा पहुँचते हैं और आज का ये खंडरनुमा किला जो मुकम्मल मुनहदम हो चुका है, खोजने वालों के लिए अपने अंदर असरार और रमूज़ समाये हुए है, जो तहकीक, जस्तजू, तलाश का सफ़र करने वालों के लिए ये जगह इंतहाई अहमियत के हामिल है। नाज़रीन, सरवाही किले की खुदाई करते समय यहाँ से
مٹی کے پختہ گولے بھی برآمد ہوئے جو منجنیق میں استعمال ہوا کرتے تھے، اور اسلامی فتوحات کے ابتدائی مراحل میں، اسلامی فتوحات کے اوائل میں اسلامی سکے بھی برآمد ہوئے ہیں، جو اس بات کا اظہار ہے کہ محمد بن قاسم کے دور میں قلعہ سرواہی اسلامی سلطنت میں شامل ہو چکا تھا۔ ہم بات کریں گے 816 ہجری اور 413 عیسوی کی۔ اس دور میں سما حکمران جام سکندر شاہ صدر الدین نے اس جگہ قلعہ سرواہی پر ایک کنواں تعمیر کروایا تھا، جس کی تباہ شدہ حالت اور اس کے آثار اب بھی موجود ہیں۔ اس کنویں سے ایک بڑی پختہ اینٹ پر ایک کتبہ برآمد ہوا۔ اس کتبہ کی برآمدگی میں سرائیکی زبان کے 3 شعر پڑھنے، دیکھنے اور سننے کو ملے ہیں۔ سرائیکی زبان کے ان اشعار کے ملنے سے سرائیکی زبان پر تحقیق، ریسرچ کرنے والوں کے لیے ایک روشن باب کا آغاز ہوا، جس کا تذکرہ سرائیکی زبان پر ریسرچ کرنے والے محققین نے اپنے مضامین، علمی تحقیقی کتابچوں میں ان کو شامل کیا ہے۔ سرائیکی زبان پر تحقیق کرنے والوں کے لیے قلعہ سرواہی ایک اہم سنگ میل کی حیثیت رکھتا ہے، ایک اہم سنگ میل ثابت ہوا ہے۔ ناظرین، یہ رائے قائم کی جا سکتی ہے کہ محمد بن قاسم کی فتح کے بعد یہ قلعہ اسلامی سلطنت کا ایک اہم فوجی مرکز بن گیا، اور اس کے بعد کے ادوار میں عرب کے اسلامی لشکروں کے لیے یہ جگہ، یہ گزرگاہ ایک اہم پڑاؤ کی حیثیت رہا ہوگا، جہاں پر یہ لشکر رکتے ہوں گے اور دم بھر کے تازہ دم ہو کر پھر سے اپنا سفر باندھ لیتے ہوں گے۔ اب ہم بات کریں گے سلطان محمود غزنوی کی۔ جی ہاں، یہ 416 ہجری میں سلطان نے گجرات پر حملہ کیا۔ واپسی پر پانی نہ ملنے کی وجہ سے سلطان کا لشکر منصورہ سے ملتان جانا چاہتا تھا۔ منصورہ کے اسماعیلی حاکم کے حکم اور پشت پناہی پر سندھ کے جاٹوں اور مہیدوں نے سلطان محمود غزنوی کے لشکر پر چھاپے مارنا شروع کر دیے۔ اس سفر میں ان جاٹوں کو جہاں بھی موقع ملا، انہوں نے سلطان کے لشکروں کو بہت نقصان پہنچایا، جس میں سلطان کے بہت سے سپاہی شہید ہو گئے اور کتنے ہی جانور تھے جو مارے گئے۔ یہ وہ وقت تھا جب سلطان بہت غصے اور طیش میں آ چکا تھا۔ ناظرین، سلطان کے سامنے منصورہ کے حاکم اور جاٹوں کی سازشیں کھل کر سامنے آ گئیں اور سلطان نے منصورہ پر حملہ کر دیا۔ یہ حملہ غزنوی کا تھا۔ جی ہاں، یہ حملہ سلطان محمود غزنوی کا تھا۔ غزنوی منصورہ کو فتح کر چکا تھا، اور اس فتح کے بعد سلطان قلعہ سرواہی کے راستے قلعہ بھاٹیا چلا گیا تھا۔ یہ ہے قلعہ سرواہی اور اس جگہ کی تاریخی قدیمی اہمیت۔ قلعہ بھاٹیا پر ہم ناظرین آگے چل کر بات کریں گے اگر آپ کی دلچسپی برقرار رہی۔ 418 ہجری میں سلطان دوبارہ واپس آ گیا، اور اس سفر میں سلطان کے ساتھ 1400 کشتیاں اور 28,000 بحری فوج تھی، اور اس بار کی واپسی کے بعد سلطان محمود غزنوی نے سندھی جاٹوں کی اینٹ سے اینٹ بجا دی۔ یہ وہ تاریخی واقعات ہیں جن کو سامنے رکھتے ہوئے یہ اندازہ اور یہ رائے قائم کی جا سکتی ہے کہ قلعہ سرواہی سلطان محمود غزنوی کی فوجی کارروائیوں میں کتنی اہمیت کا حامل رہا ہوگا، استعمال ہوا ہوگا، اور ڈیفینسو قلعہ یونٹ بھی ہو سکتا ہے۔ اس سمے یہ ڈکلیئر ہوگا، یہ قلعہ پہلے سے ہی سلطان کی فتوحات میں شامل رہا ہوگا۔ اس بنا پر سلطان کا اس قلعہ پر حملے کا ذکر نہیں ملتا۔ ناظرین، غزنوی کے عہد سے لے کر شاہ حسن ارغون کے عہد تک یہ قلعہ سرواہی بہتر حالت میں موجود تھا۔ اب ہم بات کرتے ہیں شاہ حسن کے زمانے کی۔ شاہ حسن کون؟ اس پر ہم اب بات کریں گے۔ قلعہ سرواہی کی تاریخ کا یہ موڑ بہت اہم ہے، کیونکہ اس کے بعد قلعہ سرواہی بھی تباہ شدہ قلعوں کی لسٹ میں شامل ہو چکا تھا۔ ناظرین، یہ شاہ حسن ارغون ہے۔ 931 ہجری اور 1525 عیسوی کا زمانہ آپ اپنے سامنے رکھیں۔ سندھ کا حاکم شاہ حسن ہے، جو ملتان کو فتح کرنے کے لیے اپنے لشکر کو خشکی کے راستے روانہ کر دیتا ہے اور خود وہ کشتی سے روانہ ہوتا ہے۔ اپنے اس سفر میں شاہ حسن ارغون سب سے پہلے جس مقام کو فتح کرتا ہے
وہ قلعہ سرواہی ہوتا ہے۔ جی ہاں، یہ قلعہ سرواہی ہے جسے سب سے پہلے شاہ حسن ارغون فتح کرتا ہے، اور ایک ہفتے میں ہی شاہ حسن اور اس کا لشکر اس جگہ کو، قلعہ سرواہی کو زمین کے برابر کر دیتا ہے۔ آج ہم اس جگہ کھڑے ہو کر اس قلعے کی تباہ شدہ حالت کا اندازہ لگا سکتے ہیں، جہاں پر اب محض مٹی کا ٹیلا رہ گیا ہے جو اس کے تباہ حال اور مسمار ہونے کا واضح کھلا ثبوت ہے۔ آج اس جگہ کھڑے ہو کر اس ویران قلعے کو دیکھنا، ایسا منظر ہمیں کسی اور دنیا میں لے جاتا ہے اور بہت کچھ سوچنے پر مجبور کر دیتا ہے۔ میں ہوں عفان خان۔ قلعہ سرواہی کا دوسرا پارٹ دیکھنے کے لیے آپ میرے ساتھ رہیے۔